हज़रत जाफ़िर बिन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत मालिक बिन दीनार ने फरमाया, एक मर्तबा हज के मौसम में खाना काबा का तवाफ़ कर रहा था। हाजियों और उमरा करने वालों की इतनी कसरत थी कि उन्हें देख कर ताज्जुब होता था। मेरी ये ख्वाहिश थी कि काश किसी तरह मुझे मालूम हो जाए कि इन लोगों में से कौन अल्लाह की बारगाह में मकबूल है, ताकि मैं उसको मुबारकबाद दूँ जिसके बारे में ये मालूम हो जाए कि ये मरदूद है, और अल्लाह के बारे में बारगाह में उसका हज कबूल नहीं तो उसको नेकी की दावत दूँ और उसके लिए दुआ करूँ। जब रात को मैं सोया तो किसी कहने वाले ने कहा, ए मालिक बिन दिनार, तू हाजियों और उमरा करने वालों के बारे में फ़िक्रमंद है। तो सुन, उस मर्तबा अल्लाह ने हर छोटे बड़े मर्द और सफ़ेद व स्याह रंगत वाले अरबी व अजमी अलखर्द हर हज और उम्रा करने वाले को बख्श दिया है, लेकिन एक शख्स की मग़फ़िरत नहीं की गई। अल्लाह का उस शख्स पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है, और अल्लाह उससे नाराज़ है। उसका हज कबूल नहीं किया गया, बल्कि उसके मुँह पर मार दिया गया है। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस ख्वाब के बाद मेरी जो हालत हुई अल्लाह ही बेहतर जानता है। मैंने ये गुमान कर लिया कि वह मखज़ूब शख्स मैं ही हूँ और अल्लाह मुझसे नाराज़ है। मैं बहुत परेशान रहा, सारा दिन इसी गम और फ़िक्र में गुज़र गया। फिर दूसरी रात थोड़ी देर के लिए मेरी आँख लगी, मुझे इसी तरह का ख्वाब नज़र आया और ऐसी ही गैबी आवाज़ सुनाई दी। फिर कहा, एक मालिक बिन दीनार, तो वो नहीं जिसका ज़िक्र किया जा रहा है, बल्कि वो खरासान का एक शख्स है जो बल्ख शहर में रहता है। उसका नाम मोहम्मद बिन अरवन बल्खी है। अल्लाह उससे शदीद नाराज़ है, उसका हज कबूल नहीं, उसके मुँह पर मार दिया गया है। हज़रत मालिक बिन दीनार फरमाते हैं कि मैं सुबह खरासान से आए हुए हाजियों के काफ़िले में गया और उन्हें सलाम किया और उनसे पूछा, तुम में से बलख शहर के हाजी मौजूद हैं? तो उन्होंने कहा, हाँ, हम बल्कि कई हाजी मौजूद हैं। मैंने पूछा, क्या तुम में कोई मोहम्मद बिन हरवन बल्खी है? उन्होंने कहा, मरहबा। उस नेक शख्स को कौन नहीं जानता, उससे बढ़कर आबिद व ज़ाहिद पूरे खुरासान में कोई नहीं। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे उन लोगों की ज़बानी उसकी तारीफ़ सुनकर बड़ा तअज्जुब हुआ, क्योंकि ख्वाब में मामला उसके बरक्स था। बहरहाल मैंने उनसे पूछा, वो इस वक्त कहाँ होगा? उन्होंने कहा, वो 40 साल से मुसलसल रोज़े रख रहा है और सारी सारी रात इबादत में गुजार देता है। अगर तुम उसे तलाश करना चाहते हो तो मक्का मुकरमा के किसी टूटे फूटे मकान में तलाश करो, और ऐसी जगहों पर क़याम करता है। उन लोगों से मालूमात हासिल करने के बाद मैं मक्का शरीफ के वीरान इलाके में गया, इस इब्न हरवन को ढूँढने लगा। उस दीवार के पीछे मैंने एक शख्स को देखा। मैंने जान लिया कि यही इब्न हरवन है। उसकी हालत ये थी कि उसका सीधा हाथ कटा हुआ था, उसकी हाथ की हड्डी में सुराख करके ज़ंजीर डाल दी गई थी। इब्न हरवन ने अपने कटे हुए हाथ को ज़ंजीर की मदद से गर्दन से लगाया हुआ था। इसी तरह उसने अपने कदमों में भी बेड़ियाँ डाल रखी थी और इबादत में मशगूल था। जब उसने मेरे कदमों की आहट सुनी तो वो मेरी तरफ मुतवज्जा हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह के बंदे, तू कौन है और कहाँ से आया है? मैंने कहा, मेरा नाम मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह है और मैं बसरा शहर का रहने वाला हूँ। वो कहने लगा, अच्छा, तुम वही मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह हो जिनकी अलमियत और ज़ुहद तकवा के डंके पूरे इराक़ में बज रहे हैं? मैंने कहा, आलिम तो अल्लाह की ज़ात है और ज़ाहिद व आबिद हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह हैं। वो अगर चाहें तो खूब ऐश व इशरत से ज़िंदगी गुजार सकते हैं, लेकिन बादशाहत के बावजूद उन्होंने ज़हद व तकवा इख्तियार किया और दुनिया से रग़बती उनके अंदर बदरजा उत्तम पाई जाती है। हमें तो दुनियावी मयसर ही नहीं, इसलिए उनसे दूर रहें। उसने मुझसे कहा, ए मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह, तुम मेरे पास किस लिए आए हो? अगर तुमने मेरे बारे में कोई ख्वाब देखा है तो बयान करो। मैंने कहा, मुझे तुम्हारे सामने वो ख्वाब बयान करते हुए शर्म महसूस हो रही है। तो वो कहने लगा, ए मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह, तुमने जो ख्वाब देखा है वो बयान करो और मुझसे शर्म ना करो। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बिल-आखिर मैंने उसे अपना ख्वाब सुनाया। ख्वाब सुनकर वो काफ़ी देर तक रोता रहा, तो फिर कहने लगा, ए मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह, मुसलसल 40 साल से मेरे बारे में हज के मौके पर उसी तरह का एक ख्वाब किसी नेक व ज़ाहिद आबिद बंदे को दिखाया जाता है और उसे बताया जाता है कि मैं जन्मी हूँ। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये बातें सुनकर मैंने उससे पूछा कि तेरे और अल्लाह अज़्ज़ व जल के दरमियान कोई बहुत बड़ा गुनाह है? उसने कहा, हाँ, मेरा गुनाह ज़मीन आसमान और अर्श व कुर्सी से भी बड़ा है। मैंने कहा, तुम मुझे अपना वो गुनाह बताओ ताकि मैं लोगों को उसके irतिकाब से बचाऊँ और उन्हें उस गुनाह से डराऊँ जिसकी सज़ा तुम भुगत रहे हो। तो वो कहने लगा, ए मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह, मैं शराब का आदी था और हर वक्त शराब के नशे में मदहोश रहता था। एक दफ़ा मैं अपने शराबी दोस्त के पास गया और खूब शराब पी। फिर जब मुझे पर नशा चढ़कर तारी होने लगा और मेरी अकल पर पर्दा पड़ गया, तो मैं नशे की हालत में गिरता पड़ता अपने घर पहुंचा और दरवाज़ा खटखटाया। मेरी जोजा ने दरवाज़ा खोला। मैं घर में दाखिल हुआ तो मेरी वालदा तो नूर में आग जलाकर लकड़ियाँ डाल रही थी और उसमें खूब आग भड़क रही थी। जब मेरी वालदा ने मुझे नशे की हालत में देखा तो मेरी तरफ आई। मैं लड़खड़ाने लगा तो उसने मुझे थाम लिया और कहने लगी, आज शमादुल मुअज़्ज़म की आखिरी तारीख है और रमज़ान अल मुबारक की पहली तारीख शुरू होने वाली है। लोग रोज़ा रखेंगे और तेरी सुबह इस हालत में होगी कि तू शराब के नशे में होगा। तुझे अल्लाह ताला से हया नहीं आती, ये सुनकर
مجھے غصہ آ گیا اور میں نے ایک گھونسا مارا، والدہ کے سینے میں مارا اور اسے اٹھا کر جلتے ہوئے تندور میں ڈال دیا۔ میں اس وقت نشے میں تھا اور میرے ہوش حواس بحال نہ تھے۔ جب میری زوجہ نے یہ دردناک منظر دیکھا تو مجھے دھکیل کر ایک کوٹری میں بند کر دیا اور باہر سے کنڈی لگا دی تاکہ پڑوسی میری آواز نہ سن سکے اور انہیں معاملے کی خبر نہ ہو۔ میں اسی طرح نشے کی حالت میں پڑا رہا۔ جب رات کافی گزر گئی تو مجھے ہوش آیا۔ اب میرا نشہ دور ہو چکا تھا۔ میں دروازے کی طرف بڑھا تو دروازہ بند تھا۔ میں نے اپنی زوجہ کو آواز دی کہ دروازہ کھولو۔ اس نے بڑے سخت لہجے میں جواب دیا، میں دروازہ نہیں کھولوں گی۔ میں نے کہا، آخر تم مجھ سے اتنی ناراض کیوں؟ آخر میں نے ایسی کون سی خطا کی؟ اس نے کہا، تم نے اتنی بڑی خطا کی ہے کہ تو اس لے کے نہیں کہ تجھ پر رحم کیا جائے۔ میں نے کہا، آخر کیا بات ہے؟ مجھے بھی تو معلوم ہو کہ میں نے کیا بری حرکت کی ہے۔ میری زوجہ نے کہا، تو نے اپنی ماں کو قتل کر دیا ہے اور اسے جلتے ہوئے تندور میں ڈال دیا اور اب وہ جل کے کوئلہ بن چکی ہے۔ جب میں نے یہ بات سنی تو مجھ سے رہا نہ گیا۔ میں نے دروازہ کھول پھینکا اور اس تندور کی طرف لپکا۔ جب تندور میں دیکھا تو میری والدہ جل کر کوئلہ بن چکی تھی۔ میں یہ حالت دیکھ کے بہت افسردہ ہوا اور الٹے قدموں اور ٹوٹے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا، اپنا ہاتھ چوکھٹ پر رکھا اور اس کو ہاتھ کو کاٹ ڈالا جس سے میں نے اپنی ماں کو گھونسا مارا تھا۔ پھر میں نے لوہا گرم کر کے اس ہاتھ کی ہڈی میں سوراخ کیا اور اس میں زنجیر ڈال کر گلے میں لٹکایا، پھر دونوں پاؤں میں بھی بیڑی ڈال دی۔ اس وقت میری ملکیت میں 8,000 دینار تھے، وہ سب کے سب میں نے غروب آفتاب سے قبل صدقہ کر دیے۔ 26 لونڈیاں اور 23 غلام آزاد کیے اور تمام جائیداد اللہ عز و جل کے نام وقف کر دی۔ اب مسلسل 40 سال سے میری یہ حالت ہے کہ دن کو روزہ رکھتا ہوں اور ساری ساری رات عبادت کرتا ہوں اور 40 دن کے بعد کھانا کھاتا ہوں، صرف افطاری کے وقت تھوڑا سا پانی اور کوئی معمولی سی چیز کھا لیتا ہوں۔ میں ہر سال حج کرنے کے لیے آتا ہوں اور ہر سال کسی عالم کو ایسی خواب دکھایا جاتا ہے جیسا کہ آپ کو دکھایا گیا ہے۔ یہ ہے میری ساری داستان عبرت کا نشان۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ سن کر میں نے اس کے چہرے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا اور کہا، اے منحوس انسان، قریب ہے کہ جو آگ تجھ پر نازل ہونے والی ہے وہ ساری زمین کو جلا ڈالے۔ پھر میں وہاں سے ایک طرف ہو گیا اور ایک جگہ چھپ گیا تاکہ وہ مجھے نہ دیکھ سکے۔ جب اس نے محسوس کیا کہ میں جا چکا ہوں تو اس نے اپنا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا اور اللہ سے اس طرح مناجات کرنے لگا، اے غموں اور مصیبتوں کو دور کرنے والے، اے مجبور اور پریشان حال لوگوں کی دعائیں کرنے والے، اے میری امیدوں کی لاج رکھنے والے، اے گہرے سمندروں کو پیدا کرنے والے، اے میرے پاک پروردگار، اے وہ ذات جس کے دست قدرت میں وہ تمام بھلائیاں ہیں، تیری رضا چاہتا ہوں اور تیری ناراضگی سے پناہ مانگتا ہوں، تو اپنے عفو کرم کے صدقے مجھے عذاب سے محفوظ رکھ اور مجھے اپنی ناراضگی سے بچا۔ اے میرے پاک پروردگار، میں کما کا تیری تعریف نہیں کر سکتا جیسا تو نے اپنی تعریف خود بیان فرمائی۔ اے میرے رحیم و کریم پروردگار، تو میری امیدوں کی لاج رکھ لے۔ بے شک میں تو سے تیری رحمت کا طالب ہوں، مجھے یقین ہے تو میری دعا رد نہیں کرے گا۔ میں صرف تو سے ہی دعا کرتا ہوں، اے اللہ، موت سے پہلے مجھے اپنی رضا کا مزدہ سنا دے اور مجھے اپنی عفو و کرم کی ایک جھلک دکھا دے۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس کی یہ امیز مناجات سن کر میں اپنی منزل کی طرف لوٹ آیا اور پھر جب رات کو نیند آ گئی تو دل کی آنکھیں کھل گئی، مجھے خواب میں پیارے آقا مدینے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے مالک بن دینار، تو لوگوں کو اللہ کی رحمت اور اس کے عفو کرم سے مایوس مت کر، بے شک محمد بن حربن کے فعل سے باخبر ہے اور اللہ نے اس کی دعا کو قبول فرما کر اس کی لغزشوں اور خطاؤں کو معاف کر دیا ہے۔ تو صبح اس کے پاس جانا اور اسے کہنا، بے شک اللہ روز قیامت میدان محشر میں تمام اولین آخرین کو جمع فرمائے گا۔ اگر کسی سینگ والے جانور نے بغیر سینگ والے جانور کو مارا ہوگا تو اس کو بدلہ دلوائے گا اور ذرے ذرے کا حساب لے گا۔ اللہ فرماتا ہے، مجھے اپنی ذوالجلال کی قسم، میں ذرے ذرے کا حساب لوں گا اور اگر کسی نے ذرا بھر بھی ظلم کیا ہوگا تو مظلوم کو ظالم سے اس کا حق دلواؤں گا۔ اے ابن حربن، کل بروز قیامت اللہ عز و جل تجھے اور تیری ماں کو اکٹھا کرے گا اور تیرے بارے میں فیصلہ ہوگا۔ فرشتے تجھے مضبوط زنجیروں میں جکڑ کر جہنم میں دھکیل دیں گے، پھر تو دنیاوی 3 دن اور 3 رات کے برابر جہنم کی آگ کا مزہ چکھے گا، کیونکہ اللہ بیان فرماتا ہے، میں نے اسے اور یہ بات لازم کر لی ہے کہ میرا بندہ جو بھی ناحق کی جان کو قتل کرے گا یا شراب پیے گا تو میں اسے جہنم کی آگ کا مزہ ضرور چکھاؤں گا، اگرچہ وہ کیسا ہی برگزیدہ کیوں نہ ہو۔ اے ابن حربن، پھر اللہ تعالیٰ تیرے دل کے ماں کے دل میں رحم ڈالے گا اور اس کے دل میں یہ بات ڈال دے گا کہ اب کہ وہ اللہ سے سوال کرے کہ اے اللہ تو میرے بیٹے کو بخش دے، پھر اللہ تجھے تیری والدہ کے حوالے کر دے گا، تیری والدہ تجھے ہاتھ پکڑ کر جنت میں لے جائے گی۔ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب صبح ہوئی تو میں فوراً ابن حرون کے پاس گیا، اسے بشارت دی کہ آج رات خواب میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تیرے بارے میں اس طرح فرمایا ہے۔ میں نے اسے پورا خواب سنایا، خدا کی قسم وہ میرا خواب سن کر جھوم اٹھا اور اس کی روح اس طرح آسانی سے اس کے تن سے جدا ہوئی جیسے جب پتھر کو پانی میں ڈالا جائے تو وہ نیچے کی جانب چلا جاتا ہے۔
پھر اس کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا اور میں نے اس کے جنازے میں شرکت کی۔ اللہ ہم سب کو اپنی رحمت کا سایہ عطا فرمائے، ہمیں لمحے بھر کے لیے جہنم کی آگ نہ ڈالے۔ ہمارے کمزور جسم جہنم کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتے، ہم سے تو دنیاوی آگ کی چنگاری بھی برداشت نہیں ہو سکتی، وہ جہنم کی سخت آگ کس طرح برداشت ہوگی۔ اللہ ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے۔ اللہ پاک ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، ہمیں دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے اور اپنی دائمی رضا سے مال و مال فرمائے۔ سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ویورز مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، شکریہ۔